on this special day. Our hearts are full of pleasure. A day that brings the two of you close together. We're gathered here to celebrate a moment you'll always treasure. We ask Allah to make your love last forever. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us. And with one voice, let's all say Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. ڈاکٹر طاہر القادری نے جو ہم یتیم بیٹیوں کے سر پہ ہاتھ رکھا ان کے ہم لمبی عمر کے لیے دعا کرتے ہیں. تحریک مناجع القرآن کے ہم بہت شکر گزار ہیں, اللہ ان کی زندگی کرے. ڈاکٹر طاہر القادری کے ہم بہت شکر گزار ہیں, اللہ ان کی زندگی لمبی کرے, اللہ ان کو تندرستی صحت عطا فرمائے. جی اللہ میاں طاہر القادری کو زندگی تندرستی دے, غریبوں کا وہ ساس کر رہے ہیں. میری بھانجی کی شادی ان لوگوں نے ہمارے ساتھ بہت اچھا تعاون کیا. ہم منہاج ویلفیئر سوسائٹی کے مشکور ہیں اور طاہر القادری کے بھی, جنہوں نے اس مہنگائی کے دور میں ان بچوں کے سر پہ ہاتھ رکھا. اسی بڑے خوش ہاں, اسی انہوں کا شکریہ ادا کر رہے ہیں. طاہر القادری نے بہت اچھا پروگرام بنایا ہے, اسی بہت خوش ہیں, اسی انہوں کا شکریہ ادا کرنا چاہتے ہیں. ساری مہنگائی کا دور ہے, اسی نہیں دیکھ سکتے, غریب آدمی ہاں, پیو کا بیمار ہے. ٹھیک ہے, میں شکریہ ادا کر رہا ہوں. میرے بچی کے سر پہ ہاتھ رکھا طریقے قرآن والے نے, اللہ پاک انہوں نے اتنا دے تر تر کے کھلنا, اللہ انہیں زندگی تندرستی دے. From now you'll share all your joys, through hardships support each other. Together worshipping Allah, seeking His pleasure. We pray that He will fill your life with happiness and blessings, and grant you kids who make your home filled with laughter. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us. And with one voice, let's all say Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. خیر جو عبادت ہے ہمارے ہاں سیاست نہیں, اور ہماری خواہش اور ہماری رضا اور ہمارا ارادہ اور نیت اور ہماری جستجو یہ ہے کہ یہ خدمت ایسی ہو کہ جو اللہ کی بارگاہ میں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں قبول ہو, اور اس دنیا اور آخرت میں ہماری